بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک فرمان ذیشان قسم جو تحف العقول صفحہ نمبر 234 پر اور من لا يحضر الفقیح جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 511 حدیث نمبر 1489 پر درج ہے کہ مولا فرماتے ہیں ان اللہ جعل شهر رمضان مضمارا لخلقه. مولا فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے رمضان المبارک کو اپنی مخلوقات کے لیے مسابقے کا میدان قرار دیا ہے. فَيَسْتَبِقُونَ فِيهِ بِطَاعَتِهِ إِلَى مَرْضَاتِهِ. مولا فرماتے ہیں کہ جس میں مخلوقات خدا کی اطاعت کے ذریعے اس کی مرضی حاصل کرنے پر سبقت لیتے ہیں. فَسَبَقَ قَوْمٌ فَفَاضُوا. اور جس نے سبقت حاصل کی وہ کامیاب ہو گیا. وَقَسَرَ آخِرُونَ فَخَابُوا. اور جس نے سستی کی اور سبقت حاصل نہیں کی اس نے گھاٹا کیا. پروردگار ہمیں سبقت لینے میں ہماری مدد فرمائے اور توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. اللہم صل علی محمد وعلی محمد.